بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ وقال سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون۔ وقال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه لما أرسله إلى اليمن فقال يا معاذ إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يوحدوا الله۔ برادران اسلام، دینی و ملی بھائیوں، حاضرین جمعہ، آج آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ کے اندر ایک ایسے موضوع پر گفتگو کرنے کی جسارت کروں گا، کوشش کروں گا جس موضوع پر اسلام کی عمارت قائم ہے، جس مقصد کے خاطر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس دنیا کے اندر جن و انس کو آباد کیا، جس مقصد کے خاطر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس دنیا کے اندر ہمیں پیدا فرمایا، اور جس مقصد کے خاطر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس دنیا کے اندر بے شمار نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، جس مقصد کے خاطر اللہ نے اس دنیا کے اندر متعدد کتابیں اور صحیفیں نازل فرمائی، وہ مقصد ہے کہ لوگوں ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کو ایک ماننے کے لیے
अल्लाह को एक जानने के लिए, एक अल्लाह पर ईमान लाने के लिए हमें इस दुनिया के अंदर पैदा किया गया है कि इस दुनिया के अंदर रहकर हम अल्लाह को एक जाने, अल्लाह को एक माने, अल्लाह को एक समझें। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए वो अल्लाह, वो माबूद, वो हकीकी माबूद, वो सच्चा माबूद अहद तन्हा है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, वो अकेला है। हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह एक है। इस चीज को मेरे भाइयों तौहीद कहा जाता है। अकीदे तौहीद, अल्लाह को एक मानने का अकीदा, अल्लाह को एक जानने का अकीदा, यह है अकीदे तौहीद। इसकी अहमियत क्या है, इसकी फजीलत क्या है, अल्लाह को एक मानने की अहमियत क्या है, अल्लाह को एक मानने और एक जानने की फजीलत क्या है, और अल्लाह को एक मानने के फवायद क्या है, ये इंशाअल्लाह आज के खुतबे के अंदर बयान करूंगा। और इस मौजू को इंशाअल्लाह मुकम्मल करूंगा अगले खुतबे के अंदर, जिसमें यह बतलाऊंगा कि अकीदे तौहीद की हकीकत क्या है, किन किन चीजों में अल्लाह को एक माना जाए, किन किन चीजों में अल्लाह को एक समझा जाए। ये इंशाअल्लाह आपके सामने अगले खुतबे में मैं बयान करने की कोशिश करूंगा। आज ये बतलाऊंगा कि अल्लाह को एक मानने की अहमियत, अल्लाह को एक मानने की फजीलत, अल्लाह को एक जानने, एक समझने का सवाब, और अल्लाह को एक मानने और एक जानने के फवायद क्या है, समरात और नताइज क्या है, ये इंशाअल्लाह आज इस खुतबे के अंदर बयान करने की कोशिश करूंगा। मेरे भाइयों, अकीदे तौहीद की अहमियत को जानने के लिए सबसे पहली बात यह कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कायनात को आबाद किया इंसान से, जिन से और दीगर मखलूकात से। इंसान और जिन के अलावा जितनी मखलूकात हैं, चाहे वो चरिंद हो, चाहे वो परिंद हो, चाहे वो कीड़े मकोड़े हो, जितने जानदार इस जमीन पर बसते हैं, वो सारे के सारे जानदार, वो सारे के सारे जानवर, वो सारे के सारे परिंदे, वो सारे के सारे कीड़े मकोड़े अल्लाह की वहदानियत का इकरार करते हैं, अल्लाह को एक मानते हैं। कोई एक परिंदा, कोई एक जानवर, कोई एक मखलूक ऐसी नहीं है जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक करती हो। सिर्फ इंसान और जिन्नात, ये दो मखलूकात ऐसी हैं जिनमें कुछ बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह पर सही तौर से ईमान रखते हैं, और कुछ बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह की नाशुक्री करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं और अल्लाह के साथ गैरों को शरीक करते हैं। इंसान और जिन्नात के अलावा कोई मखलूक ऐसी नहीं है जो अल्लाह के साथ किसी मखलूक को शरीक करती हो, जो अल्लाह के साथ किसी गैर को शरीक करती हो। कोई मखलूक ऐसी नहीं है जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारती हो, जो अल्लाह के अलावा किसी और की तस्बीह और तारीफ बयान करती हो। मेरे भाइयों, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान और जिन्नात को इस दुनिया के अंदर इसलिए पैदा किया है ताकि एक अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह को एक माने, अल्लाह को एक समझें, अल्लाह को एक जाने, एक अल्लाह पर ईमान रखें। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन और इंसान को इसलिए पैदा किया है ताकि वो मेरी इबादत करें, मुझे छोड़कर किसी और की इबादत न करें। जितने नबी और रसूल इस दुनिया के अंदर आए, सारे नबियों और रसूलों ने अपनी कौम को सबसे पहले और सबसे ज्यादा जिस चीज की तरफ दावत दी वो यही अकीदे तौहीद है कि लोगों अल्लाह को एक मानो, लोगों अल्लाह को एक जानो, लोगों एक अल्लाह पर ईमान रखो। सारे नबियों और रसूलों ने सबसे पहले अपनी कौम को एक अल्लाह की तरफ बुलाया। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन अ'बुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, हमने हर कौम में, हर उम्मत में, हर कौम में एक रसूल भेजा है। क्या हुक्म देकर भेजा है, क्या जिम्मेदारी देकर भेजी है? अन अ'बुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि वो अपनी कौम से कहें, क्या है मेरी कौम के लोगों, अन अ'बुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के आगे झुको, अल्लाह से मदद मांगो, अल्लाह को पुकारो, अल्लाह के आगे सजदा करो, अल्लाह के आगे दस्त बस्ता होकर खड़े हो, एक अल्लाह की इबादत करो। वज्तनिबुत तागूत, और अल्लाह के सिवा जिनको पुकारा जा रहा है, अल्लाह के सिवा जिनके लिए सजदा किया जा रहा है, अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत की जा रही है, अल्लाह के सिवा जिनको पुकारा जा रहा है, उन सबको छोड़ दो। वज्तनिबुत तागूत,
और तागूत से बचो। ये गैरुल्लाह जिनकी इबादत की जा रही है वो तागूत है। तागूत की तफसीर में मुफस्सिरीन लिखते हैं कुल्लु मा उबिदा मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा जिनकी भी इबादत की जा रही है वो तागूत। हमें गैरुल्लाह की इबादत से बचना है और एक अल्लाह की बात करना है। तमाम अंबिया और रसूल इस दुनिया के अंदर इसी मकसद की खातिर भेजे गए कि वो अल्लाह के बंदों को, वो इंसानों को, वो जिनो इंस को इस बात की तालीम दे कि लोगों एक अल्लाह की बात करो, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक जानो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपको नबुव्वत और रिसालत के आला मकाम पर सरफराज किया गया तो आपने मक्के वालों को जमा किया और कहा, ऐ मक्के वालों, ऐ मेरी कौम के लोगों, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू। कहा, फरमाया आपने, नसीहत की, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करो, अल्लाह की तौहीद इबादत का इकरार करो, एक अल्लाह को माबूद हकीकी समझो और जिनकी भी तुम इबादत कर रहे हो, जिनकी तुम पूजा कर रहे हो, जिनके आगे तुम झुक रहे हो, जिनको तुम पुकार रहे हो, जिनको तुम अपना मुश्किल कुशा बनाए हुए हो, इन सबको छोड़ दो। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं। तुफ़्लिहू, तुम कामयाब हो जाओगे, तुम कामयाब हो जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्की जिंदगी के 13 साल तक, मक्की जिंदगी में नबुव्वत के बाद 13 साल तक अपनी कौम के लोगों को, मक्के वालों को और गिरद पेश के कबाइल वालों को आप तौहीद की तरफ बुलाते रहे। मेरे भाइयों, आप मक्की जिंदगी देखें, इबादत मक्की जिंदगी के अंदर फर्ज नहीं हुई और इस्लाम के दीगर अहकामात मक्की जिंदगी के अंदर फर्ज नहीं हुए। आप मक्की जिंदगी में उतरने वाली आयतों को पढ़ें जिसमें जन्नत की खुशखबरी सुनाई जा रही है, जहन्नम से डराया जा रहा है, अल्लाह के आज़ाब से डराया जा रहा है और तौहीद की तरफ दावत दी जा रही है, ईमान की तरफ बुलाया जा रहा है, शिर्क से रोका जा रहा है। 13 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के अंदर लोगों को अकीदे तौहीद की तरफ बुलाते रहे। रोजा कब फर्ज हुआ? मदनी जिंदगी में। हज कब फर्ज हुआ? मदनी जिंदगी में। ज़कात कब फर्ज हुई? मदनी जिंदगी में। जमात के साथ नमाज कब फर्ज हुई? मदनी जिंदगी में। शराब कब हराम हुई? मदनी जिंदगी में। बहुत सारे अहकामात इस्लाम के कहां नाज़िल हुए? मदनी जिंदगी में। मक्की जिंदगी में 13 साल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अकीदे तौहीद की तरफ बुलाते रहे। जब आपने लोगों को अकीदे तौहीद की दावत दी, अकीदे तौहीद की तरफ बुलाया, सारा मक्का दुश्मन हो गया। जो चीज नबियों और उनकी कौम के दरमियान इख्तिलाफ का बाइस थी, वो कौन सी चीज थी? अकीदे तौहीद। मक्के वालों को झूठ के हराम होने पर एतराज नहीं था, मक्के वालों को शराब के हराम होने पर एतराज नहीं हुआ, मक्के वालों को ज़ना के हराम होने पर एतराज नहीं हुआ। जो आपने लोगों को ज़ना से रोका, शराब से रोका, झूठ से रोका, किसी ने कोई एतराज नहीं किया। लेकिन जो आपने कौम वालों को, मक्के वालों को शिर्क से रोका, सारा मक्का का दुश्मन हो गया। मेरे भाइयों, एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा के सहन में थे। उक़बा बिन अबी मुअय्यिद काफिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने आपका गला, चादर से आपका गला घूंट कर आपको खत्म कर देने की नापाक कोशिश की। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा, दौड़ते हुए आए और कहा, अतक़्तुलूना रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, अतक़्तुलूना रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, तुम इस बंदे को, इस शख्स को इस बिना पर कत्ल कर रहे हो कि ये कह रहा है मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है, इस बिना पर तुम उसे कत्ल कर रहे हो। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, इस जुमले से मालूम हुआ कि मक्के वालों के दरमियान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो चीज इख्तिलाफ का बाइस थी वो क्या थी? ये अकीदे तौहीद, अल्लाह को एक मानने, एक जानने का अकीदा। कहा, तुम एक ऐसे शख्स को कत्ल कर रहे हो जो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। मेरे भाइयों, अकीदे तौहीद, अल्लाह को एक मानना, अल्लाह को एक जानना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना, ये वो बुनियादी शय है, ये बुनियादी चीज है और ये बुनियादी शर्त है इंसान के हर अमाल के कबूल होने के लिए। कोई भी अमल, याद रखें इस चीज को, कोई भी अमल, वो नमाज हो, वो रोजा हो, वो हज उमरा हो, वो ज़कात हो,
सदकात व खैरात हों, और दुनिया के बेशुमार जो दुनिया के अंदर इंसान जो नेकियां कर रहा है, कोई भी नेकी हो, अगर इंसान की जिंदगी में, इंसान के अकीदे में, इंसान के दिल में अगर शिर्क और कुफ्र पाया जा रहा है, तो शिर्क और कुफ्र के होते हुए इंसान की सारी नेकियां ज़ाय और बर्बाद हो जाएंगी। सूरह अनाम पढ़ें। सूरह अनाम में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुतअद्दिद अंबियाए किराम का तज़किरा करने के बाद फरमाता है, वलौ अशरकू लहबत अन्हुम मा कानू यामलून। अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरह अनाम के अंदर मुतअद्दिद नबियों का तज़किरा फरमाने के बाद कहता है कि ये नबिया भी अगर शिर्क किए होते, वलौ अशरकू, अगर इनसे भी शिर्क हुआ होता, लहबत अन्हुम मा कानू यामलून, तो इनके सारे अमाल बर्बाद हो जाते। फरमाया अल्लाह दूसरी आयत के अंदर, वलक़द ऊहिया इलैका व इलल लज़ीना मिन क़ब्लिका लइन अशरकता लयहबतन्न अमलुक। ऐ नबी, तुम्हारी तरफ वही की जा रही है और तुमसे पहले जितने नबी रसूल दुनिया के अंदर आए हैं उन सब की तरफ वही की गई है, लइन अशरकता लयहबतन्न अमलुक। जबकि नबियों से शिर्क का होना महाल है, नबियों से शिर्क का होना महाल है। नबी तो दुनिया के अंदर आए इसलिए थे कि लोगों को शिर्क से डराएं, लोगों को शिर्क से रोकें, लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाएं। सारे अंबिया इकराम दुनिया में इसी मकसद की खातिर आए, और सारे नबियों ने सबसे ज्यादा जिस चीज पर मेहनत की, कोशिश की, वो यही अकीदे तौहीद है। मगर अल्लाह कहता है अगर इनसे भी शिर्क हुआ होता, अगर इनसे भी शिर्क हुआ होता, ये मेरे बड़े करीबी हैं, बड़े महबूब हैं, ये हमारे चुने हुए बंदे हैं, ये अंबिया और रसूल, ये हमारे चुने हुए बंदे हैं जिनको हमने नबूवत और रिसालत के लिए चुन लिया है, ये हमारे मुस्तफा हैं, ये हमारे चुने हुए बंदे हैं। अगर ये भी शिर्क करें, इनके अमाल को हम ज़ाया बर्बाद कर देंगे। एक दूसरी आयत में अल्लाह फरमाता है, वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअन मंसूरा। और इन शिर्क करने वालों के अमाल की तरफ हम आएंगे क़यामत के रोज, और इनके अमाल को, इनकी नेकियों को गर्द गुबार के मान उड़ा देंगे। मालूम यह हुआ कि शिर्क, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना, अल्लाह को सही तौर से एक ना मानना, अल्लाह को एक ना जानना, अल्लाह को एक ना समझना, बल्कि अमली तौर पर या अकीदे के एतबार से अल्लाह के साथ किसी और को शरीक किए रहना, एक ऐसा जुर्म है, एक ऐसा जुर्म है कि इस जुर्म के नतीजे में इंसान के सारे अमाल, सारी नेकियां ज़ाया और बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह हम सबके अमाल की हिफाज़त फरमाए, अल्लाह हम सबके दिलों को शिर्क और कुफ्र से पाक कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे भाइयों, मालूम हुआ कि अमाल के कबूल होने का दारो मदार किस पर है? तौहीद पर है, इखलास पर है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा पर है। इससे हटकर है इंसान कोई भी अमल अल्लाह के यहां कबूल नहीं होगा। कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अकीदे तौहीद से मुतालिक इतनी आयतें नाज़िल फरमाई हैं, इतनी आयतें नाज़िल फरमाई हैं। तो मेरे भाइयों, किसी और मौजू पर इतनी आयतें नहीं नाज़िल हुई, किसी और मौजू पर इतनी आयतें और इतनी बार वही नहीं आई जितनी आयतें नाज़िल हुई हैं तौहीद के मौजू पर, कि लोगों अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक जानो। और मैंने आपसे कहा कि इंशाअल्लाह अगले खुतबे में बतलाऊंगा कि किन किन चीजों में अल्लाह को एक मानना एक अहम मौजू है। लोगों को नहीं मालूम है कि किन किन चीजों में अल्लाह को एक जानना चाहिए। हाँ, जुबान से कहते हैं अल्लाह एक है, हाँ अल्लाह को एक मानते हैं, लेकिन अमली तौर पर अगर देखा जाए तो बहुत सारी बातें गैरुल्लाह के लिए करते हैं। अगर देखा जाए तो बहुत सारे गलत अकीदे वो गैरुल्लाह के लिए रखते हैं, जो अकीदे अल्लाह के लिए खास होने चाहिए। तो ये तफासिल ना जानने की वजह से लोग लाइल्मी की बिना पर, जहालत की बिना पर बहुत सारे लोग शिर्क करते हैं, मगर उन्हें पता नहीं होता। शिर्क उनसे होता है मगर उन्हें पता नहीं होता कि हम शिर्क कर रहे हैं। उनके दिलों में अल्लाह से मोहब्बत है, उनके दिलों में कुरान से मोहब्बत है, उनके दिलों में रसूल से मोहब्बत है, उनके दिलों में ईमान और तौहीद से मोहब्बत है। वो चाहते हैं जन्नत में जाएं, वो चाहते हैं कि हम तौहीद पर कायम रहें, वो चाहते हैं कि हम मुआहिद रहें, मगर लाइल्मी की बिना पर, जहालत की बिना पर, या गलत रहनुमाई करने की बिना, गलत रहनुमाई होने की बिना पर, गलत रहनुमाई होने की बिना पर, और मुनाफिकीन ने जो मुख्तलिफ किस्म के खुराफात और गलत अकायद इस्लामी लिबास में मुसलमानों के दरमियान फैला दिए हैं, लोग उनमें मुलव्विस हैं और उन्हें पता नहीं है कि जो हम कर रहे हैं या जो अकीदा हम दिलों के अंदर बसाए हुए हैं ये शिरकी अकीदा। इंशाअल्लाह इस मौजू पर अगले खुद बतलाऊंगा कि किन किन चीजों में अल्लाह को एक मानना चाहिए, और एक अहम मौजू। तो मेरे भाइयों,
توحید عقیدے توحید کی اہمیت یہ ہے کہ عقیدے توحید کے اندر اگر خلل ہے، اگر اللہ کو ایک بندہ اللہ کو صحیح طور پہ ایک نہیں مان رہا ہے، جیسے اللہ کو ایک ماننا چاہیے، اگر عقیدے توحید کے اندر خلل ہے تو ایسے شخص کے سارے اعمال اللہ کے ہاں ضائع اور برباد ہو جائیں گے، کوئی بھی عمل اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگا۔ یہ ایسا زہر ہے جو سارے کھانے کو خراب کر دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آئے دیکھیں عقیدہ توحید کی فضیلت کیا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ حدیث قدسی کے اندر بیان فرماتا ہے، یا ابن آدم، عقیدہ توحید کی موجودگی میں انسان کے دوسرے سارے گناہ، خواہ وہ زمین کے برابر کیوں نہ ہو، زمین و آسمان کی وسعتوں اور کشادگی کے برابر کیوں نہ ہو، توحید کی بنا پر اللہ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ توحید کی بنا پر اللہ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، مگر اگر توحید میں خلل ہے اللہ اسے معاف نہیں کرے گا۔ اللہ فرماتا ہے حدیث قدسی کے اندر، یا ابن آدم، اے انسان، اے آدم کی اولاد، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرہ، لاتیتک بقرابها مغفرہ، رواہ ترمذی۔ فرماتے ہیں آپ کہ اللہ فرماتا ہے، اے انسان، اگر تو زمین کے برابر گناہ لے کر کے آئے اور تو مجھ سے اس حال ملے کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہے، تو مجھے دنیا کے اندر صحیح طور سے ایک مان رہا تھا، ایک جان رہا تھا، اور جن جن چیزوں میں مجھے ایک ماننا چاہیے تھا تو مجھے ان تمام چیزوں میں ایک سمجھتا تھا، عقیدہ توحید کا حامل تھا، موحد تھا، اگر تو زمین کے برابر گناہ لے کر کے آئے عقیدہ توحید کے ساتھ تو عقیدہ توحید کی برکت سے میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہوں۔ لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، زمین کے برابر، زمین کے بوجھ کے برابر میں گناہوں کو معاف کر سکتا ہوں عقیدہ توحید کی بنا پر۔ معلوم یہ ہوا کہ میرے بھائیو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یہ عمل انتہائی محبوب ہے۔ اللہ کو ایک ماننا، ایک جاننا، ایک سمجھنا، اللہ کے لیے سارے کام کرنا، یہ عمل اللہ کو بے حد پسند ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہرگز یہ پسند نہیں کہ اس کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا جائے۔ اگر بندہ زمین کے برابر نیکیاں لے کر کے آئے، آسمان و زمین کی وسعتوں کے برابر نیکیاں لے کر کے آئے، مگر وہ اس حال میں اللہ سے ملے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا ہے، اللہ اس کی ساری نیکیوں کو ضائع اور برباد کر دے گا۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا، کوئی بندہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرے اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا، اور اس کے علاوہ جو گناہ ہیں اللہ اپنی رحمت سے، اپنی مہربانی سے، اپنے رحم و کرم سے اور عقیدہ توحید سے خوش ہو کر، دیگر اعمال حسنہ سے خوش ہو کر اللہ اور گناہوں کو معاف کر سکتا ہے چاہے تو، مگر اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے۔ جنت حرام ہے اس شخص کے لیے جو عقیدہ توحید سے محروم ہے، جنت اس پر حرام ہے، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وما للظالمین من انصار، اور ان ظلم کرنے والوں اور شرک کرنے والوں کے لیے قیامت کے روز کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ اس زمین پر جتنے جرائم ہوتے ہیں، جتنے گناہ ہوتے ہیں، جتنی نافرمانیاں ہوتی ہیں، ان سارے جرائم میں، ان ساری نافرمانیوں میں، ان سارے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا ہے۔ جو کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے وہ کام کسی اور کے لیے کرنا، یہ زمین پر سب سے بڑا گناہ ہے۔ صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، الا انبئکم باکبر الکبائر، اے میرے صحابہ کیا میں تمہیں بتلانا دوں کہ سب سے بڑا گناہ کون سا گناہ ہے؟ قالوا بلا یا رسول اللہ، صحابہ نے عرض کیا ہے اللہ کے رسول کیوں نہیں بتلائیں کون سا گناہ سب سے بڑا گناہ؟ فرمایا آپ نے، ان تجعل للہ ندا وهو خلقک، تو اللہ کا شریک بنا دے حالانکہ تجھے پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہی۔
पैदा करने वाला कौन? अल्लाह। रोजी देने वाला कौन? अल्लाह। और तू गैर को अल्लाह का शरीक बना रहा है। ये इस जमीन पर सबसे बड़ा गुनाह है। ये इस जमीन पर सबसे बड़ा गुनाह। ये ऐसा जुर्म है कि इंसान दुनिया से शिर्क करते हुए मर गया, तौबा नहीं किया, अकीदे तौहीद की तरफ मुकम्मल तौर से पलटा नहीं, मुकम्मल तौर से उस शिर्क को छोड़ा नहीं, तो याद रखें कि हमेशा के लिए क्या है? वो मावाहुन्नार, उसका ठिकाना जहन्नम होगा। अल्लाह हम सबको जहन्नम से बचाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे भाइयों, अकीदे तौहीद के बहुत सारे अच्छे समरात और नताइज और फल अल्लाह ने दुनिया और आखिरत में देने का वादा फरमाया है। दुनिया के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून। आज दुनिया, मुसलमान बिलखुसूस जिन हालात से गुजर रहे हैं, मेरे भाइयों, अम्न नहीं, सुकून नहीं। आज मुसलमानों के ऊपर गैर मुस्लिम, गैर अक़वाम मुसल्लत हैं। वो मुसलमान बुज़दिल होकर, बुज़दिल बनकर उनकी लपेट में है और उनके जुल्म का शिकार है। मेरे भाइयों, आप अच्छी तरह जानते हैं, अखबार पढ़ते हैं, खबरें सुनते हैं, बयान करने और वजाहत करने की जरूरत नहीं। मुसलमान किन हालात से गुजर रहा है और गैर कौमें मुसलमानों पर किस तरह तुल पड़ी हैं और किस तरह खाना जंगी के शिकार हो चुके हैं। मेरे भाइयों, ये चीजें, ये हालात आप मुराद से पोशीदा नहीं, आप अच्छी तरह जानते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून। जो लोग ईमान लाए और ईमान लाने के बाद उन्होंने अपने ईमान को शिर्क के साथ नहीं मिलाया, जो लोग ईमान लाए और ईमान लाने के बाद अपने ईमान को शिर्क के साथ नहीं मिलाया, बल्कि शिर्क से वो पाक रहे, तौहीद पर कायम रहे, ईमान पर कायम रहे, अल्लाह को एक मानते रहे, शिर्क से पाक रहे, उलाइका लहुमुल अम्न, उन्हीं के लिए अमन है, उन्हीं के लिए अमन है। अगर हम वो अमन चाहते हैं अपने घर के अंदर, अगर हम अमन और सुकून चाहते हैं अपनी जिंदगी के अंदर, अपने नफ्स के अंदर, अपने घर के अंदर, अपने खानदान के अंदर, अपने मोहल्ले, शहर और मुल्क के अंदर अगर हम अमन चाहते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये वादा याद रखें। अल्लाह फरमाता है, अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन। जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान को शिर्क के साथ नहीं मिलाया, यानी ईमान लाने के बाद वो शिर्क से पाक रहे, शिर्क से दूर रहे, कभी उन्होंने शिर्क नहीं किया, तौहीद पर कायम रहे, अल्लाह को एक मानते रहे, एक जानते रहे, एक समझते रहे, और वो सारे काम जो एक अल्लाह के लिए होना चाहिए था वो सारे काम एक अल्लाह के लिए करते रहे। उलाइका लहुमुल अम्न, उन्हीं के लिए अमन है, सुकून है, चैन है। मफ़हूम मुखालिफ क्या निकला? मफ़हूम मुखालिफ ही निकला कि जो शिर्क करेगा, चाहे ईमान लाने से पहले शिर्क करे, चाहे ईमान से महरूम, या एक ईमान लाने के बाद, ईमान का नूर मिलने के बाद, ईमान का नूर मिलने के बाद भी शिर्क कर रहा है, कुरान पढ़ने के बाद भी शिर्क कर रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पढ़ने और सुनने के बावजूद भी शिर्क कर रहा है, सीरत पढ़ने के बावजूद भी शिर्क कर रहा है, ऐसों के लिए अमन और सुकून नहीं है। वो पूरी जिंदगी परेशान रहेंगे, पूरी जिंदगी वो परेशान रहेंगे, एक के बाद एक मुसीबतें आती रहेंगी, मुसीबतें खत्म नहीं होंगी। अल्लाह अमन देता है उन लोगों को जो बंदे मुआहिद होते हैं, अल्लाह को सही तौर से एक मानने वाले होते हैं, जो अकीदे तौहीद पर होते हैं। जो शिर्क करें ऐसों के लिए अमन और सुकून नहीं। यह है इलाज। मेरे भाइयों, आज बहुत सारे लोग कहते हैं कि इन मसाइल का हल क्या है। मुसलमान जिन हालात से गुजर रहा है और जो मुसीबतें आ रही हैं, जो परेशानियां आ रही हैं, इनका हल क्या है? मीटिंगें होती हैं और न जाने क्या क्या काम होते हैं, बहुत सारे राय पेश किए जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने साफ साफ हल पेश कर दिया कि तौहीद, अकीदे तौहीद को बसाओ, ईमान तौहीद पर कायम रहो, शिर्क से पाक रखो, अल्लाह तुम्हें अमन देगा, सुकून देगा। कुरान करीम में फरमाते हैं, मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा हुवा मुमिनुन व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। जो मर्द हूं या औरत हूं, जो भी ईमान पर कायम रहते हुए, ईमान पर कायम रहते हुए, अल्लाह पर ईमान, तौहीद पर ईमान, ईमान का सबसे आला दर्जा क्या है? अकीदे तौहीद। आला है कलिमतु ला इलाहा इल्लल्लाह। ईमान की 73 से ज्यादा शाखें हैं और सबसे आला दर्जा ईमान का है ला इलाहा इल्लल्लाह। अकीदे तौहीद पर कायम रहते हुए जो अमल भी करेगा, अल्लाह कहता है फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा,
ہم اسے ایک خوشحال زندگی دیں گے. خوشحال زندگی دیں گے. کس شخص کو؟ اس بندے کو جو عقیدہ توحید اور ایمان پر قائم رہتے ہوئے عمل صالح کرے گا. یہ اللہ کا وعدہ، اللہ اپنے وعدے میں سچا ہے. اللہ سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ سے بڑھ کر سچا وعدہ کس کا ہو سکتا ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. اللہ سے ذرا سچی بات کہنے والا کون ہے؟ اللہ کہتا ہے جو ایمان اور توحید پر قائم رہتے ہوئے عمل صالح کریں گے ہم انہیں خوشحال اور بہترین اور پرسکون اور اچھی زندگی دیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مدد کرنے کا وعدہ فرمایا. اللہ مدد کرتا کن بندوں کی؟ ان بندوں کی جو توحید و ایمان والے ہوتے ہیں. اللہ مشرک کی مدد نہیں کرتا ہے. اللہ شرک اور کفر کرنے والے بندوں کی مدد نہیں کرتا ہے. اللہ غیر اللہ کو پکارنے والوں کی مدد نہیں کرتا ہے. اللہ غیر اللہ کے آگے جھکنے والوں کی مدد نہیں کرتا ہے. اللہ مدد کرتا ہے کن بندوں کی؟ ان بندوں کی مدد کرتا ہے جو بندے اللہ پر ایمان رکھنے والے ہوتے ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے ہوتے ہیں، عقیدہ توحید والے ہوتے ہیں، اہل توحید ہوتے ہیں، تو توحید پر اللہ کو جو توحید پر قائم رہتے ہیں اللہ ایسے بندوں کی مدد کرتا ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں اِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ. اللہ اپنے وعدے میں سچا ہے. اللہ نے فرما دیا. اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا. ہمارا اور آپ کا اس پر ایمان اور یقین ہونا چاہیے. اللہ کہتا ہے اِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا، ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی. اللہ کہتا ہے ہم مدد کرتے ہیں کس کی؟ اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور جو مجھ پر ایمان لائے ہم ان کی مدد کرتے ہیں. کون سا ایمان؟ زبانی ایمان. زبانی ایمان کیا اللہ کو مانتے ہیں اللہ ایک؟ نہیں. زبان کے ساتھ ساتھ دل سے بھی اللہ کو ایک جانے اور اپنی عبادات میں اپنے اعمال کے ذریعے بھی اللہ کو ایک جانے. اللہ کہتا ہے ہم ان کی مدد کریں گے فی الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی میں، ویوم یقوم الاشہاد، اور آخرت میں بھی اللہ ایسے لوگوں کی مدد فرمائے گا جو بندے ایمان اور توحید پر قائم رہیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے اہل ایمان سے، اہل توحید سے، ایک اللہ کو ماننے والے بندوں سے. اللہ نے وعدہ فرمایا کہ اللہ انہیں زمین کی حکمرانی عطا فرمائے گا، زمین کی خلافت عطا فرمائے گا. میرے بھائیو، اللہ ہمارا قرآن کے اندر وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّهُمْ لَهُمْ دِينَهُمْ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَ بِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا يَعْبُدُونَ بِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. اللہ کہتے ہیں وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، تم میں سے جو لوگ ایمان لائے مجھ پر، ایک اللہ پر جو لوگ ایمان لائے، ایک اللہ پر جو لوگ ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور صالح عمل کیے، ایمان لانے کے ساتھ ساتھ صالح عمل کیے، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، انہیں ہم زمین میں ضرور، اللہ انہیں زمین میں ضرور خلافت عطا فرمائے گا. اللہ انہیں زمین کا خلیفہ بنائے گا. اللہ انہیں زمین کی حکمرانی عطا فرمائے گا. اگر یہ چاہتے ہیں کہ زمین پر تمہاری حکمرانی مسلمانوں، تم صحیح طور سے موحد بنے، مومن بنے، عامل بنے، اللہ پر ایمان لانے والا، اللہ کو ایک جاننے والا بنے، اور ہم عمل صالح کریں. اللہ کا وعدہ ہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، اللہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا، زمین میں انہیں خلافت عطا فرمائے گا. كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو اسی ایمان کی بنا پر، اسی توحید کی بنا پر اللہ نے پہلے کے لوگوں کو زمین کی خلافت اور حکمرانی عطا فرمائی تھی. اور کیا کرے گا اللہ؟ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور اللہ ان کے دین کو، جس دین کو اللہ نے ان کے لیے پسند کر لیا ہے، اس دین اسلام کو اللہ ان کے لیے جمع دے گا. دین پر وہ ثابت قدم رہیں گے، دین پر وہ جمے رہیں گے. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسی ایمان کی بدولت، اسی توحید کی بدولت اللہ ان کے خوف کو امن میں تبدیل کر دے گا. اللہ خوف کو، دشمنوں کے خوف کو اللہ امن میں تبدیل کر دے گا. کن بندوں سے وعدہ ہے؟ ان بندوں سے یعبدون بی ولا یشرکون بی شیئا، جو میری عبادت کریں گے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. یعبدون بی ولا یشرکون بی شیئا، جو صرف اکیلے میری عبادت کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک
نہیں کریں گے، اللہ ایسے لوگوں کے خوف کو امن میں تبدیل کر دے گا، اللہ ایسے لوگوں کو دین پر قائم رکھے گا، اور اللہ ایسے لوگوں کو زمین میں خلافت اور حکمرانی عطا فرمائے گا۔ میرے بھائیو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے توحید کے مختلف ثمرات قرآن کے اندر بیان فرمائے۔ آپ دیکھیں، اللہ اسی عقیدے توحید کی بنا پر زمین کی حکمرانی لوگوں کو عطا فرمائے گا۔ اس کی واضح مثال میں آپ کے سامنے سیرت سے اور حدیث سے دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس ایک مرتبہ ابو جہل آیا، اور ابو جہل نے کہا، اے ابو طالب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھتیجے کو سمجھا دو کہ وہ ہم کو ہمارے حال پہ چھوڑ دے، ہم اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں، جو کر رہا ہے کرے، لیکن ہمیں اور ہمارے معبودوں کو اور ہمارے لوگوں کو اور ہمارے آدمیوں کو وہ کچھ نہ کہے، ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دے، ہم اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے۔ آپ نے کہا، اے چچا، کیا میں تم لوگوں کو ایک ایسی بات نہ بتلا دوں، اگر تم لوگ اس چیز کو اپنا لو گے تو عرب کے بادشاہ بن جاؤ گے، اور غیر عرب عجم بھی تمہارے تابع ہو جائیں گے، پوری دنیا پر تمہاری حکمرانی ہوگی۔ ابو جہل پڑک اٹھا، کہا ایک خاندان کا سردار، ایک قبیلے کا سردار، اور اسے ایک ایسی ہستی کی طرف سے بشارت مل رہی ہے جس نے آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ کہا، کون سی ایسی بات؟ یہ ایسی بات کون سی وہ چیز ہے کہ اس کو اپنا لیں گے تو ہم عرب و عجم کے بادشاہ بن جائیں گے؟ کون سی وہ چیز ہے؟ ایسی ایک کیا 10 ماننے کو تیار ہے۔ ابو جہل نے کہا، ایسی ایک بات نہیں 10 بات ماننے کو تیار ہیں جس کو اپنانے سے ہم عرب و عجم کے بادشاہ بن جائیں گے۔ فرمایا آپ نے، ایک اللہ کی عبادت کرو، اور اللہ کے سوا جن کی تم پوجا کر رہے ہو، جن کی تم عبادت کر رہے ہو، ان کو چھوڑ دو، عرب و عجم کے تم بادشاہ بن جاؤ گے، عرب کے بادشاہ بن جاؤ گے، اور عجم غیر عرب تمہارے کیا ہے؟ تابع ہو جائیں گے۔ تم ایک اللہ کی عبادت کرو اور غیر اللہ کی عبادت کیا چھوڑ دو۔ میرے بھائی معلوم، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم۔ اللہ کا وعدہ ہے مومنوں سے، ایک اللہ پر ایمان لانے والوں سے، اللہ کو ایک ماننے والوں سے، اور دین اسلام پر عمل کرنے والوں سے اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ انہیں اس عقید توحید کے نتیجے میں اللہ انہیں زمین کی حکمرانی عطا فرمائے گا، زمین پر کیا خلیفہ ہوں گے۔ ایسے بہت سارے عقید توحید کی بنا پر اللہ سبحانہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَكَفَّرْنَا عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَأَدْخَلْنَاهُمْ جَنَّاتِ النَّعِيمِ۔ اللہ فرماتے ہیں، اگر یہ اہل کتاب، یہ یہود و نصارہ ایمان لے آئیں، ایک اللہ کے ماننے والے بن جائیں، ہم ان کے گناہوں کو مٹا دیں گے، ان کے جرائم کو معاف کر دیں گے، اور انہیں نعمتوں سے بھری جنت میں داخل کریں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عقید توحید کی بنا پر روزی کو کشادہ کرنے کا وعدہ فرمایا۔ اگر چاہتے ہیں معاشرے سے، ملک سے فقر و محتاجگی ختم ہو، ہماری زندگیوں سے فقر اور محتاجگی ختم ہو، اور ہم خوشحال ہوں، میرے بھائی اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عقید توحید اور ایمان کے نتیجے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا روزیوں کو بڑھاتا۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ اگر یہ بستیوں والے ایمان لے آئیں، اللہ پر ایک اللہ کو ماننے والے ہو جائیں، ایک اللہ کو ماننے والے ہو جائیں، وَاتَّقَوْا اور متقی بن جائیں، یعنی عمل کریں، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ہم ان کے لیے آسمان و زمین کی برکتیں کھول دیں گے۔ معلوم ہے اس آیت کریمہ سے کہ ایمان کی بنا پر توحید کی بنا پر تقویٰ کی بنا پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ روزیوں کو کھول دیتا ہے، روزیوں کو بڑھا دیتا ہے۔ آج انسان روزیوں کو بڑھانے کے لیے اور مالدار بننے کے لیے، خوشحالی لانے کے لیے، اپنے گھر کے اندر، اپنی زندگی کے اندر خوشحالی لانے کے لیے کتنی محنتیں کرتا ہے، کتنے پاور دیتا ہے، کہاں سے کہاں چلے جاتا ہے، اور کیا کیا کام کر جاتا ہے، کیسے کیسے جرائم کر جاتا ہے مالدار ہونے کے لیے، مالدار بننے کے لیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میرے بھائیوں آسان سا نسخہ دیا ہے
کہ اگر تم اللہ پر ایمان لانے والے بن جاؤ، ایک اللہ کو ماننے والے بن جاؤ اور متقی بن جاؤ، ہم تمہارے لیے نہ صرف زمین کی بلکہ آسمانوں زمین کی ساری برکتیں کھول دیں گے۔ ایسے توحید کے اہم ثمرات تھے، اہم نتائج تھے میرے بھائیوں۔ وہ شخص جو عقیدے توحید پر قائم ہے، جو ایمان پر قائم ہے، جو ایک اللہ پر ایمان لانے والا ہے، اس کے لیے نبیوں نے دعائیں کی ہیں، نبیوں نے دعائیں کی ہیں، رسولوں نے دعائیں کی ہیں، اس کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں اور اس کے لیے ساری مخلوقات دعا کرتی ہیں۔ اس کے لیے میرے بھائیوں اہل ایمان دعا کرتے ہیں، اللہ کے نیک بندے دعا کرتے ہیں، نبیوں نے دعائیں کی ہیں، رسولوں نے دعائیں کی ہیں ان بندوں کے لیے جو بندے اللہ کو ایک ماننے والے ہیں، جو فوت ہو گئے انہیں بھی وہ دعائیں، ان دعاؤں کا فائدہ پہنچ رہا ہے، جو زندہ ہے انہیں بھی ان دعاؤں کا فائدہ پہنچ رہا ہے، اور جو آئندہ پیدا ہوں گے انہیں بھی ان دعاؤں کا فائدہ ملے گا، جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دنیا سے آپ کہہ رخصت ہوئے ہیں، ان دعاؤں کا فائدہ تمام اہل توحید کو اور ایک اللہ کے ماننے والوں کو نصیب ہوگا۔ اس کے برعکس وہ شخص جو عقیدے توحید سے محروم ہو، اللہ کے ساتھ کسی غیر کو شریک کر رہا ہے، ایسے کے بارے میں اللہ کہتا ہے استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم 70 مرہ فلن یغفر اللہ لہم، کہ ان مشرکوں کے لیے جو ایمان کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، منافقین جو کبھی ایمان، کبھی توحید، کبھی شرک، کبھی کفر، کبھی ایسوں کو منافق کہا گیا ہے، اللہ کہتا ہے استغفر لہم، ایسے لوگوں کے لیے اے نبی تم مغفرت کی دعا کرو، او لا تستغفر لہم، یا ان کے لیے مغفرت کی دعا نہ کرو یا نہ کرو، ان تستغفر لہم 70 مرہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم ان منافقوں کے لیے جو کبھی توحید، کبھی شرک، کبھی ایمان، کبھی کفر، جہاں جیسا دیکھا وہاں ویسا راستہ اپنا لیا، ایسوں کے لیے اگر تم 70 بار بھی مغفرت کی دعا کرو گے فلن یغفر اللہ لہم، اللہ انہیں ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ کتنی بڑی بدنصیبی ہے اور کتنا بڑا جرم ہے شرک۔ میرے بھائی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے بندوں کی نہ مدد فرمائے گا، نہ ایسے بندوں کے گناہوں کو معاف کرے گا، اور نہ ایسے بندوں کے اعمال کو قبول کرے گا جو بندے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرتے ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کی زندگیوں میں، ہم سب کے دلوں میں، اللہ ہم سب کے گھروں میں، اللہ ہم سب کے ہمارے معاشرے کے اندر اللہ توحید اور ایمان کو ترقی دے، آمین رب العالمین۔ اللہ ہمارے دلوں کو ہر قسم کے باطل عقائد سے پاک رکھے، آمین رب العالمین۔ اللہ ہم سب کو اسلام میں پورے طور پر داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اسلامی عقیدہ، قرآن کا عقیدہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اس راستے پر چلائے جو راستہ قرآن کا راستہ ہے، نبی کا راستہ تھا، جو صحابہ کرام کا راستہ تھا، اللہ ہم سب کو اس راستے پر چلائے۔ اللہ ہم سب کو جنت کے راستے پر چلائے۔ اللہ ہم سب کو ان تمام حرکتوں سے، ان تمام باتوں سے، ان تمام کاموں سے پاک رکھے، محفوظ رکھے جو کام، جو حرکتیں، جو باتیں جہنم کی طرف لے جانے والی ہیں، آمین رب العالمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔